بات اہل جنوں کی سوچوں کے دھارے بدلے، یہ کہہ کر ان نو خیزاکوں نے اپنے سب سپنے بدلے، ہے دین کی دعوت اپنا مشن، ہم سب کچھ اس پر واریں گے، آگے بڑھتے جائیں گے، آگے بڑھتے اپنی تحریریں، یہ دین کے داعی سب طلبا گئے، علم و عمل کی تصویریں، اسلام کی طاقت سے اللہ نے دی ہر خواب کی تعبیریں، ہم اپنے لہو کے چراغوں سے امیدوں کی شمع جلائیں گے، جذبوں کے امی ہر دل کے جگی، اب آگے بڑھتے جائیں گے، یہ ایم ایس ایل کے نوجوان اب قوم اپنی کو جگائیں گے، ایم ایس ایل کے ہے، اس قوم کی عظمت قوم کے معماروں کے ہی تو دم سے ہے، بس اپنی فقط ایک کوشش ہے، سب کچھ تو رب کے کرم سے ہے، اگلے جنوں اب ہر مشکل کو آسان کر کے دکھائیں گے، جذبوں کے امی ہر دل کے یقین اب آگے بڑھتے جائیں گے، یہ ایم ایس ایل کے نوجوان اب قوم اپنی کو جگائیں گے۔